انسانیت کی تاریخ میں ایک ایسی روشن اور تابناک تاریخ ہے جس دن خاندان رسالت مآب کے وہ آخری وارث اور چشم و چراغ حضرت ولی عصر امام مہدی عبد اللہ تعالی فرجہ الشریف کی ولادت باسعادت ہوئی اور تمام انسانیت اس دن کو نیمہ شعبان کے جشن کے طور پر کہ جسے شب برات کہا جاتا ہے جو نجات دلانے والی شب ہے اس شب میں جشن منعقد کرتی ہے. آج کی عظیم تاریخ جسے 15 شعبان المعظم کہتے ہیں, آج کا دن بہت ہی عظیم اور مبارک دن ہے. آج ہی کے دن یوسف زہرا امام منتظر